إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا قابل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہما قسم کی نعمتیں رحمتیں فضل و کرم فرمائے بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ نساء کی ایک آیت کی آپ کے سامنے تلاوت کی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا کہ تم لوگ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو والدین کے ساتھ حسن سلوک کیا کرو وَبِذِ الْقُرْبَى رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرو وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ یتیموں کے ساتھ بہتر معاملہ کرو مسکینوں محتاجوں کے ساتھ حسن سلوک کیا کرو والجار ذی القربى اور ایسے پڑوسی جو آپ کے اپنے رشتہ دار ہوں ان سے بھی بہتر سلوک کرو والجار الجنب اور ایسے پڑوسی جو آپ کے لیے اجنبی ہوں آپ کے رشتے میں نہ آتے ہوں ان کے ساتھ بھی بہتر معاملہ کرو وصاحب بالجنب اور وہ ساتھی جو آپ کے کام میں آپ کے سفر میں یا آپ کی بیوی ان لوگوں کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو وَمَا مَلَكَتْ وَابْنِ السَّبِيلِ مسافروں کے ساتھ بہتر معاملہ کرو وَمَا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ اور جو تمہارے اپنے غلام ہوں تمہارے اپنے ہاتھ تمہارے اپنے ماتحت ہوں ان کے ساتھ بہتر معاملہ کرو کیونکہ فرمایا اللہ تعالیٰ نے اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا کہ بے شک اللہ تعالیٰ جن کے دلوں میں
تکبر ہوتا ہے، فخر کرنے والے ہوتے ہیں، اپنے کو بہت کچھ سمجھنے والے ہوتے ہیں، ایسوں سے اللہ محبت نہیں کرتا، ایسوں سے اللہ محبت نہیں کیا کرتا۔ تو معزز حاضرین، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے تو اپنی عبادت کا حکم دیا کہ ایک اللہ کی عبادت کرو، کبھی اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کا تذکرہ کیا، اور والدین کے بعد رشتہ دار وغیرہ وغیرہ۔ ایک تفسیر اللہ تعالیٰ نے پیش کی کہ ایک مسلمان کو کن کن کے ساتھ کیسا معاملہ کرنا چاہیے۔ اب ان میں سے جس کے تعلق سے میں تھوڑی تفصیل آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ ہے والجار ذی القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب، یعنی رشتہ دار پڑوسی، اجنبی پڑوسی، اور کام کے ساتھی، پڑھائی کے ساتھی، بیویاں، ان کے تعلق سے میں کچھ تفصیل سے آپ کے سامنے بات رکھوں گا۔ معزز حاضرین، انسان معاشرے کا ایک حصہ ہے، اور کوئی بھی معاشرہ جب تک آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بہتر سلوک نہ کرے وہ کامیاب معاشرہ نہیں بن سکتا۔ کامیاب معاشرے کی نشانی یہ ہے کہ لوگ آپس میں ایک دوسرے سے الفت و محبت کرنے والے، ایک دوسرے کا احترام کرنے والے، ایک دوسرے کا خیال رکھنے والے، ایک دوسرے کی حفاظت کرنے والے، اور ایک دوسرے کی طرف سے دفاع کرنے والے، ان کی حفاظت کرنے والے ہوا کرتے ہیں۔ تو جس معاشرے میں افراد ایسے ہیں وہ معاشرہ بڑا ہی مضبوط ہوتا ہے، وہ معاشرہ بڑا ہی نیک ہوتا ہے، وہ معاشرہ تمام دوسرے معاشرات پر غالب رہتا ہے۔ معزز حاضرین، کوئی بھی معاشرہ جن چیزوں سے بنتا ہے، سب سے پہلے تو ایک خاندان، ایک گھرانہ، ایک فیملی، اس کے اپنے حقوق ہیں آپس میں۔ ان فیملی سے اگر باہر نکلیں گے تو سب سے پہلا واسطہ پڑتا ہے پڑوسیوں کے ساتھ، سب سے پہلے پڑوسیوں کے ساتھ واسطہ پڑتا ہے۔ پڑوسیوں سے متعلق اسلامی تعلیمات کو ہم دیکھیں تو نبی کریم علیہ السلام سے کئی ایسی احادیث وارد ہیں جس میں نبی کریم علیہ السلام نے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک، پڑوسیوں کے ساتھ بہتر معاملے کی تاکید کی ہے، ابھارا ہے، سمجھایا ہے، بتایا ہے، اور وہیں پر پڑوسیوں کے ساتھ بدسلوکی، پڑوسیوں کے ساتھ برا معاملہ کرنا، اس سے نبی کریم علیہ السلام نے بڑی سختی سے روکا اور منع کیا ہے، اس پر سزاؤں کا تذکرہ کیا ہے۔ تو یاد رکھیں، پڑوسیوں سے متعلق بڑے احکام ہیں شریعت میں، پڑوسیوں سے متعلق بڑے احکام ہیں شریعت میں، بلکہ نبی کریم علیہ السلام کو جبریل علیہ السلام نے پڑوسیوں سے متعلق بڑی باتیں بتائیں، بہت نصیحتیں کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، بڑے پیغامات دیے۔ تو نبی کریم علیہ السلام کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام کو جبریل نے اتنا بتایا، اتنا بتایا، اتنا بتایا کہ اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ مجھے یہ گمان ہونے لگا، مجھے یہ لگنے لگا کہ پڑوسیوں کے حقوق اتنے زیادہ ہیں، اتنے زیادہ ہیں کہ جبریل کہیں یہ پیغام نہ لا لیں کہ اللہ تعالیٰ نے پڑوسیوں کو پڑوسیوں کا وارث بھی بنا دیا ہے۔ اس حد تک نبی کریم علیہ السلام کو تاکید کی گئی، نبی کریم علیہ السلام کے ذریعے پوری امت کو تاکید کی گئی کہ پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک ایک ضروری چیز ہے، اس کے ایمان کا حصہ ہے، اس کی دنیا و آخرت کی کامیابی کی ضمانت ہے۔ حتی ظننت انہ سیورثہ، کہتے ہیں اللہ کے نبی کہ مجھے یہ گمان ہونے لگا کہ کوئی حکم آ جائے گا کہ اگر کسی کا انتقال ہو جائے تو اس کی بیوی کو اتنا حصہ ملے گا، اس کے بیٹوں کو اتنا حصہ ملے گا، فلاں کو اتنا حصہ ملے گا، اور پڑوسیوں کا بھی اتنا حصہ ہے، پڑوسیوں کو بھی اتنا دینا پڑے گا، کہیں یہ حکم نہ آ جائے، مجھے اس کا ڈر لگنے لگا۔ اس حد تک جبریل علیہ السلام نے پڑوسیوں سے متعلق مجھے تاکید کی، امت کو بتایا۔ اور یقیناً ہم ایک معاشرتی زندگی گزارتے ہیں، ہمیں پتہ ہوگا، ہمیں پتہ ہونا چاہیے، اور انسان جب
نفسہ نفسی کی زندگی گزارنے لگے، بہت زیادہ خود غرض ہو جائے، بہت زیادہ اپنے آپ میں رہنے لگے، اپنا فائدہ اپنا نقصان ہی اس کے سامنے سب کچھ ہو، تو ایسے لوگ بڑی مشکل سے پڑوسیوں کے حقوق پہچان پاتے ہیں۔ پڑوسیوں کے بڑے حقوق ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ صحابہ کے درمیان کہا کہ واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، فرمایا کہ قسم اللہ کی وہ مؤمن نہیں ہے، قسم اللہ کی وہ مؤمن نہیں ہے، قسم اللہ کی وہ مؤمن نہیں ہے۔ صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، کون بدبخت ہے، کون ہے کہ آپ تین تین بار قسم کھا کے کہیں کہ وہ ایمان والا ہو نہیں سکتا؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ من لا یأمن جاره بوائقہ، کہ وہ مؤمن نہیں ہو سکتا قسم اللہ کی کہ جس کے پڑوسی جس کی تکلیفوں سے محفوظ نہ رہ پائیں، جس کے پڑوسی جس کی تکلیفوں سے محفوظ نہ رہ پائیں قسم اللہ کی وہ مؤمن ہو نہیں سکتا۔ تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث میں اس بات کی وضاحت کی ہے کہ اگر کسی پڑوسی سے کسی پڑوسی کو تکلیف پہنچتی ہے، اگر آپ کا پڑوسی آپ سے تکلیفیں اٹھاتا ہے، آپ کی وجہ سے اسے مصیبتیں اٹھانی پڑتی ہیں، اسے سہنا پڑتا ہے، برداشت کرنا پڑتا ہے، تو ایسی صورت میں اللہ کے نبی کی زبانی قسم اللہ کی آپ مؤمن نہیں ہیں، قسم اللہ کی آپ مؤمن نہیں ہیں، قسم اللہ کی آپ مؤمن نہیں ہے کہ جس کا پڑوسی جس کی تکلیف سے محفوظ نہ رہ سکے۔ اب پڑوسی کون ہے؟ کہتے ہیں کہ پڑوسی کئی قسم کے ہوتے ہیں، کچھ پڑوسیوں کے ایک حق ہیں، کچھ پڑوسیوں کے دو دو حقوق ہوتے ہیں، کچھ پڑوسیوں کے دو سے زیادہ حقوق ہوتے ہیں۔ اگر کوئی پڑوسی کسی انسان کا، کسی مسلمان کا غیر مسلمان ہو، تو اس کا غیر مسلمان ہونا اس سے کوئی نقصان نہیں ہے، لیکن وہ آپ کا پڑوسی ہونے کے ناطے آپ پر حق رکھتا ہے کہ آپ اس سے حسن سلوک کریں، اس سے بہتر معاملہ کریں، ہدیوں کا لین دین ہونا چاہیے، اس کے گھر کا گھر بار کی حفاظت ہونی چاہیے، اس کے ساتھ معاملات میں سچا ہونا چاہیے، کبھی دھوکہ دھڑی سے کام نہیں لینا چاہیے، اس کی کبھی غیبت نہیں کرنی چاہیے، اس کی کبھی برائی لوگوں کے سامنے بیان نہیں کرنی چاہیے، وغیرہ وغیرہ جتنی آداب اخلاق ہو سکتے ہیں وہ تمام حقوق رکھتا ہے اس پڑوسی پر جو غیر مسلمان اور مسلمان کے درمیان پڑوسی ہوتی ہے۔ معزز حاضرین، اگر غیر مسلمان ہو تو پڑوسی کا حق ضرور رکھتا ہے، اور اگر وہی پڑوسی مسلمان ہو تو اس کے دو حق ہیں، ایک پڑوسی ہونے کا حق، دوسرا مسلمان ہونے کا حق۔ وہ بھی مسلمان ہے، آپ بھی مسلمان ہیں، انما المؤمنون اخوة، یہ مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہوا کرتے ہیں، اس اعتبار سے پڑوسیوں کا حق مزید مسلمان ہونے کی وجہ سے بھی بنتا ہے۔ اور اگر وہی پڑوسی آپ کا اپنا رشتہ دار ہو، آپ کا اپنا رشتہ دار ہو، تو حق تین ہو جاتے ہیں، ایک پڑوسی ہونے کا حق، دوسرا مسلمان ہونے کا حق، تیسرا آپ کا اپنا رشتہ دار ہونے کا حق، کیونکہ رشتوں کے اپنے حقوق ہیں۔ جس طریقے سے اسلام کے اپنے حقوق ہیں، پڑوسیوں کے اپنے حقوق ہیں، ویسے یاد رکھیں رشتہ داری کے اپنے حقوق ہوتے ہیں، وہ تین تین حق آپ پہ رکھتا ہے، تین تین حق آپ کو ادا کرنے پڑیں گے۔ اس حد تک تاکید قرآن مجید میں احادیث مطہرہ میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے وارد ہے، ثابت ہے کہ آپ نے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کی بڑی تاکید کی ہے۔ بلکہ یہ کیا کم ہے، یہ کیا کم ہے کہ اگر کوئی پڑوسی آپ کی تکلیف کو برداشت کرے تو آپ سے ایمان نکل جائے، آپ صحیح معنوں میں مؤمن نہ رہیں، آپ کامل ایمان والے نہ رہیں، اللہ کے نبی حلفیہ بیان دیں، قسمیہ بیان دیں کہ تکلیف پہنچانے والا مؤمن نہیں ہو سکتا پڑوسیوں کو، تو یہ بڑی بدنصیبی کی بات ہے، بڑی بدنصیبی کی بات ہے۔ تو معزز حاضرین، پڑوسیوں کے بڑے حقوق ہیں، پڑوسیوں کی بڑی تاکید اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کی ہے، ایک مسلمان کو اس کا خصوصی طور پر خیال رکھنا چاہیے۔ اور معزز حاضرین، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ والجاری ذی القربا والجاری الجنب والصاحب بالجنب، والصاحب بالجنب کہتے کس کو ہیں؟ اس کے تعلق سے علماء نے مختلف تفاسیر لکھی ہیں کہ وہ ساتھی جو آپ کے پہلو میں رہتا ہے، چاہے وہ پڑھنے کے دوران آپ کی اسٹوڈنٹ لائف میں آپ کا ساتھی ہو، وہ آپ کا پڑوسی ہے، یا اسی طریقے سے کہیں آپ کام کر رہے ہوں، وہ آپ کے ساتھ رہتا ہے، وہ آپ کا پڑوسی ہے،
یا پھر بعض علماء نے یہ بھی لکھا کیونکہ پہلو میں عام طور پر انسان کے اس کی اپنی بیوی ہوا کرتی ہے تو بیوی صاحب بالجنب ہے، تو اس اعتبار سے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے ساتھ بھی حسن سلوک کی خصوصی طور پر تاکید کی ہے کہ ان کے ساتھ بہتر معاملہ کیا جائے۔ اور معزز حاضرین، ایک حدیث ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، صحیح حدیث ہے، کہ اگر کوئی آدمی 10 مختلف عورتوں سے زنا کرے، نعوذ باللہ، اللہ حفاظت کرے مسلمانوں کی، اگر کوئی آدمی 10 مختلف عورتوں سے زنا کرے تو اس زنا سے جتنا گناہ اس کے سر ہوگا اس سے کہیں زیادہ گناہ اگر اس کا تعلق اس کے اپنی پڑوسی کے ساتھ غلط طریقے سے جڑ جائے۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور حدیث میں کبیرہ گناہ گنائے، بڑے بڑے گناہوں کا تذکرہ کیا، گناہوں کا تذکرہ کرتے ہوئے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر کوئی پڑوسی اپنی پڑوس میں رہنے والی بیوی یا کوئی بھی عورت ہو اس کے ساتھ غلط تعلقات رکھے، اس کے ساتھ زناکاریاں رکھے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑے بڑے گناہوں میں کبائر میں اس کا شمار کیا ہے۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں پر شرک جیسے گناہ کا تذکرہ کیا جس کو اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرتا جب تک کہ بندہ اس سے حقیقت میں معافی مانگ کر کے اپنی زندگی کو سدھار نہ لے، تو ایسے بڑے گناہ کے ساتھ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جوڑا ہے پڑوسیوں کی عورتوں کے ساتھ زناکاریوں کو، پڑوسیوں کی عورتوں کے ساتھ ناجائز تعلقات رکھنے کو۔ تو معزز حاضرین، پڑوسیوں کا خصوصی طور پر تذکرہ اس ناجائز تعلقات کو لے کر کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ذکر کیا ہے یہ بڑا معنی رکھتا ہے اپنے اندر۔ جب کوئی کسی کا پڑوسی ہو اس کے تعلقات بنتے ہیں، سلام کلام ہوتا ہے، ایک دوسرے سے تعلقات بنتے ہیں، ہدیے لیے دیے جاتے ہیں، ایک دوسرے کا خیال رکھنے کی تاکیدیں کی جاتی ہیں، اور ایک دوسرے پر اعتماد کیا جاتا ہے، ایک دوسرے پر بھروسہ کیا جاتا ہے، ایسے حالات میں ان تمام اچھی صفات کو چھوڑ کر کے بندہ حرام کاری پہ آ جائے، دوسروں کی عزتوں پہ ہاتھ ڈالے، دوسروں کی عصمتوں کو تار تار کرنے کی کوشش کرے، تو یقیناً ایسا گناہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں بہت بڑا گناہ ہے، ایسا گناہ اللہ کی نظر میں بہت بڑا گناہ ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پڑوسی کی غیر موجودگی میں ان کی عورتوں کی حفاظت آپ کے ذمے ہو، جیسے مرد اپنے گھر کی عورتوں کی ذمہ داری ادا کرتا ہے، ان کی حفاظت کرتا ہے، ویسے اسے اپنے پڑوسی عورتوں کی حفاظت کرنی چاہیے، ذمہ داری اٹھانی چاہیے، جیسے مردوں کی غیر موجودگی میں اپنی عورتوں کے کام بندہ کرتا ہے، پڑوسی عورتوں کے کام، ان کے ہاتھ بٹانے کے، کچھ لانے لے جانے کے کام پوری عزت و عصمت کی حفاظت کے ساتھ، پردے کے پورے پاس و لحاظ کے ساتھ کرنا چاہیے جہاں پر یہ چیزیں فرض ہیں، بجائے اس کے کہ بندہ ان نیک صفات کو اپنائے، ان کی عزتوں پہ نظر ڈالے، ان کی عصمتوں پہ نظر ڈالے، ان کے ساتھ برے تعلقات قائم کر لے، یقیناً اللہ تعالیٰ کی نظر میں بڑی بری بات ہے، اللہ تعالیٰ کی نظر میں بڑا غصہ دلانے والا کام ہے۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شرک جیسے گناہوں کے ساتھ اسے جوڑ کے ذکر کیا، جوڑ کے بیان کیا ہے۔ معزز حاضرین، پڑوسیوں کے بڑے حقوق بنتے ہیں، بات کریں تو اچھی بات کریں، بھلی بات کریں، پڑوسیوں کو کوئی تکلیف نہ ہونے پائے۔ یا اسی طریقے سے حقوق میں یہ بھی ہے کہ جہاں تک ہو سکے پڑوسیوں کے کسی عیب کا آپ کو پتہ چلے، پڑوسیوں کی کسی کمی کا آپ کو پتہ چلے، اس عیب کو چھپا کر کے رکھیں، اس عیب کو لوگوں میں بیان نہ کریں کہ ہمارے پڑوسی نے یہ کیا، ہمارے پڑوسی سے یہ ہو گیا، ہمارے پڑوس میں ایسے لوگ ہیں، ہمارے پڑوس سے معاملہ ایسے ہوتا ہے۔ لوگوں کے عیب بیان کرنا عام طور پر بڑی غلط بات ہے، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہا ہے کہ من ستر مسلما سترہ اللہ، کہ جو آدمی کسی مسلمان کی عیب پوشی کرتا ہے، کسی اس کی غلطی کو جان کر کے اسے ڈھانپ دیتا ہے، اس کا تذکرہ نہیں کرتا، اس کو چھپا کے رکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے گناہوں کو چھپا دے گا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کی عیب پوشی کرے گا، اس کو عیب کو چھپا کر کے رکھے گا۔ اور جو آدمی عام مسلمان تو دور کی بات، پڑوسی جس کے عیب عام طور پر پڑوسیوں سے چھپے نہیں رہتے،
لڑائی جھگڑا ہو جائے تو آواز یہاں تک پہنچ جاتی ہے، کچھ اچھا پک جائے تو خوشبو یہاں تک پہنچتی ہے، کوئی بہتر معاملہ ہو تو اسے اس کا پتہ چلتا ہے۔ غرض یہ کہ اس کی تمام چیزیں پڑوسیوں پر واضح رہتی ہیں، دکھائی دیتی ہیں، سمجھ آتی ہیں۔ تو ایسے حالات میں پڑوسیوں کی باتوں کو پھیلاتے پھرنا، ان کے عیبوں کو عام کرتے پھرنا، عام لوگوں کے عیبوں کو پھیلانے کے مقابلے اس کا گناہ زیادہ ہوگا۔ یہ ایک مثال ہے کہ عام عورتوں سے گناہ، عام عورتوں سے ناجائز تعلقات، اس کے مقابلے پڑوسیوں سے ناجائز تعلقات بہت بڑا گناہ ہے۔ تو عام لوگوں کے عیب کو بیان کرنے کے مقابلے پڑوسیوں کے عیب کو بیان کرنا، اسی قاعدے کے تحت دیکھیں کہ جہاں پر آپ کو امانت دار ہونا چاہیے تھا، جہاں پر آپ کو ان کے عیب کو چھپانا چاہیے، وہاں پر ان کے عیب کو آپ لوگوں کے سامنے پھیلاتے پھریں، یہ گناہ کا باعث ہے۔ یہ ایک بہت بڑا غلط کام ہے، بڑی غلط حرکت ہے۔ ایک پڑوسی کو اس سے محفوظ رہنا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے یاد رکھیں کہ پڑوسیوں کے حقوق میں یہ بھی حقوق آتے ہیں کہ اگر پڑوسی میں کسی قسم کی خرابی ہو، عقدی اعتبار سے، دینی اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے، عبادات میں کوتاہی ہو، پڑوسی کا حق بنتا ہے کہ اسے سمجھائے، اسے بتائے، اس کے عقیدے کے بگاڑ کو درست کرنے کی کوشش کرے، اس کو نیکیوں پر لانے کی کوشش کرے، جاتے ہوئے مسجد کو اپنے ساتھ بلا کے ساتھ لے کر کے چلے۔ معزز حاضرین، یہ نماز با جماعت جو فرض کی گئی، اس کے جو مقاصد ہیں، اس کے جو فوائد ہیں، اس میں ایک فائدہ یہ ہے کہ کچھ گھر والے آپس میں مل کر کے مسجد بنا لیں، وہاں پر ساتھ مل کر کے 5 وقت کی نماز پڑھیں، اور ایسے حالات میں کوئی مسجد میں دکھائی نہ دے، فلاں پڑوسی دکھائی نہ دیا، فلاں شخص دکھائی نہ دیا، تو نماز ہمیں یہ سکھاتی ہے، نماز جو ہمیں بھلائیوں کا حکم دیتی ہے کہ اس کی خبر گیری کرو، کہیں وہ بیمار نہ ہو، کہیں وہ کسی تکلیف میں نہ ہو، کہیں وہ کسی آفت کے شکار نہ ہو، دریافت کرو، خیریت پوچھو۔ یہ آداب ہمیں نماز سے ملتے ہیں۔ باجماعت نماز کے فوائد میں ایک فائدہ یہ بھی علماء نے ذکر کیا ہے کہ ایک دوسرے کی خیریتیں دریافت ہوتی ہیں، اور اگر وہ بے نمازی ہو، نماز کی پابندی نہ کرتا ہو، نماز کو نہ آتا ہو، تو اس میں پڑوسی کو ایک بہترین موقع ہے اسے خیر کی طرف دعوت دینے کا، بھلائی میں ساتھ لے کر کے چلنے کا۔ تو معزز حاضرین، پڑوسی صرف اس حد تک اسلام ہمیں یہ تعلیم نہیں دیتا ہے کہ اچھا پکائیں تو ساتھ بیٹھ کے کھا لیں، گھر پہ کچھ میت ہو جائے تو جا کے غم میں شریک ہو جائیں، یا دنیوی معاملات میں پڑوسیوں کے حق ادا کر دیں۔ یاد رکھیں، اس سے کہیں زیادہ حق اس بات کا ہے کہ دینی معاملات میں ان کے پڑوسی پن کو نبھایا جائے، دینی معاملات میں پڑوسیوں کے حقوق ادا کیے جائیں۔ مثال لے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ عوالی میں رہا کرتے تھے، جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر سے تھوڑا سا دوری پر واقع تھا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ تجارتوں میں مشغول رہا کرتے، ان کا ایک پڑوسی انصاری پڑوسی تھا۔ اب ان دونوں نے مل کر کے، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اور انصاری صحابی رضی اللہ عنہ، ان دونوں نے مل کر کے کچھ ایسی ترتیب کر لی کہ ایک دن تم تجارت پہ چلے جانا، میں اللہ کے نبی کے پاس جاؤں گا، اللہ کے نبی کے ساتھ رہوں گا، دین سیکھوں گا، جب شام میں آؤں گا تو جو کچھ ہوا تمہیں بتا دوں گا، اور دوسرے دن میں جاؤں، تم اللہ کے نبی کے پاس جاؤ، دین سیکھو، جب کیا مسئلے ہوتے ہیں سیکھو، آ کر کے شام میں مجھے بتانا۔ یہی طریقہ عام تھا۔ تو اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ پڑوسیوں کے ساتھ دینداری میں، علم سیکھنے میں، عقیدے کی اصلاح میں، مختلف مسائل میں ایک قسم کی مشارکت ہونی چاہیے کہ پڑوسی مل کر کے جو اس سے چھوٹے وہ مکمل کرے، جو اس سے چھوٹے یہ مکمل کرے، اس کو کچھ پتا نہ ہو وہ اسے بتا دے، اس کو پتا نہ ہو وہ اسے بتائے۔ اس طریقے سے پڑوسی ایک دوسرے کو مکمل کرتے ہیں۔ یہ پڑوسیوں کے حقوق میں شامل ہے۔ تو معزز حاضرین، ان تمام چیزوں کا عام طور پہ خیال رکھنا چاہیے۔ اور معزز حاضرین، دھوکہ دینا ہو، شریعت میں حرام ہے، ناجائز ہے کہ بندہ کسی کو دھوکہ دے۔ عام آدمی کو دھوکہ دینا یہ تو حرام ہے ہی، اپنے پڑوسی کو دھوکہ دے، اپنے پڑوسی کے ساتھ جھوٹ بولیں، اپنے پڑوسی کے ساتھ غداری کریں، اپنے پڑوسی کا مال چرائیں، اپنے پڑوسی کے ساتھ بدماشی کریں، ان کے ساتھ بد زبانی کریں، معاملات سمجھیں، یہاں پر گناہ بڑھ جاتا ہے۔ گناہ کتنا بڑھتا ہے؟ 1 سے 10 گنا، 10 سے 70 گنا۔ اس کی تفصیل تو حدیث میں ہمیں نہیں ملتی ہے، لیکن مقاصد شریعہ، قواعد شریعہ، اسلام کے قوانین و ضوابط ہمیں یہی بتاتے ہیں کہ عام آدمیوں کے ساتھ بدسلوکی،
پڑوسی کے ساتھ بدسلوکی، دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ عام آدمی کو دھوکا دینا، پڑوسی کو دھوکا دینا، دونوں میں بہت بڑا فرق ہے۔ عام آدمی کے ساتھ دغا بازی کرنا، پڑوسی کے ساتھ دغا بازی کرنا، عام آدمی کا مال چرانا، پڑوسی کا مال چرانا، بہت فرق پایا جاتا ہے۔ معزز حاضرین، پڑوسیوں کے بڑے حقوق بنتے ہیں، پڑوسیوں کی بڑی تاکید نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کی ہے۔ اب یہ کیا کم ہے، یہ کیا کم ہے کہ صرف میراث ان کو نہیں دی جاتی ہے، باقی حقوق تو ہیں، باقی معاملات تو ہیں۔ تو معزز حاضرین، پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کے معاملے میں اپنا جائزہ لیں، پڑوسیوں سے آگاہ رہیں، پڑوسیوں کی خیریت دریافت کرتے رہیں، پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کو روا رکھیں، پڑوسیوں سے کبھی بدسلوکی نہ کریں۔ پڑوسیوں سے بدسلوکی، یاد رکھیں، یہ ایمان کے کم ہونے کی، ایمان کے نکلنے کی، ایمان کے ختم ہونے کی نشانی ہوا کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پڑوسیوں کے حقوق سمجھنے، اس کو ہمیں ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلاة والسلام کی ایک حدیث میں آپ فرماتے ہیں کہ چار چیزیں ایسی ہیں جو انسان کے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہیں، اور وہیں پر چار ایسی چیزیں ہیں جو انسان کے لیے بد نصیبی کی بات ہیں۔ فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ خوش نصیب انسان وہ ہے جس کو نیک بیوی ملے، جس کا گھر کشادہ ہو، برکت والا ہو، جس کی سواری بہتر ہو، اور چوتھا آپ نے کہا کہ جس کا پڑوسی اچھا ہو۔ جس کا پڑوسی اچھا ہو، بیوی بہتر ملے، گھر کشادہ ہو، سواری بہتر ہو، پڑوسی اچھا ہو، یہ چار چیزیں انسان کی سعادت مندی کی نشانی ہیں۔ یعنی انسان انشاءاللہ تعالی ان چاروں کی موجودگی میں ایمان بھری زندگی گزارے گا، اطاعت والی زندگی گزارے گا، جس سے اس کی دنیا و آخرت دونوں بہتر سے بہتر بنتی جائیں گی۔ اور اس کے مقابلے بدنصیب وہ ہے کہ جس کو نیک بیوی نصیب نہ ہو، تنگ گھر میں رہ رہا ہو، سواری اچھی نہ ہو، برا پڑوسی ملے، برا پڑوسی ملے۔ یہ چار چیزیں اگر جس کے ساتھ ہوں تو یاد رکھیں بڑا بد نصیب وہ شخص ہے۔ نہ گھر پہ اسے سکون، نہ سواری پہ اسے سکون، نہ اپنی بیوی سے اسے سکون، نہ پڑوسی سے اسے سکون۔ سکون اسے کہیں نصیب نہیں ہوگا، اور جس کی زندگی میں سکون نہ ہو، سکون کی عبادت کہاں سے کرے، وہ اللہ کو سکون سے راضی کہاں سے کرے۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں، نیک پڑوسی کسی کا آپ بن جائیں یا آپ کو کوئی نیک پڑوسی نصیب ہو جائے، یہ بہت بڑی نعمت ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ سلف صالحین میں غالباً، نام مجھے یاد نہیں آ رہا ہے، ایک بڑے امام گزرے ہیں، ان کا واقعہ ہے کہ انہوں نے ایک آدمی کی پڑوسی ہونے کا شرف حاصل کیا، وہ کسی کے پڑوسی رہے، پڑوسی کی بڑی تعریف کرتے تھے، اپنے پڑوسی جو امام تھے یہ بڑی تعریف کیا کرتے تھے۔ اب ہوا یہ کہ ان کو ایک مرتبہ اپنا گھر بیچنے کی ضرورت پڑی، گھر کے دام لگائے تو بہت زیادہ دام لگائے، گھر کے دام لگائے تو بہت زیادہ دام لگائے، بڑی قیمت بتائی۔ سائل نے دریافت کیا کہ وہ گھر تو اتنی قیمت نہیں رکھتا، تو اس آدمی نے کہا کہ میں قیمت اس گھر کی وصول نہیں کر رہا ہوں، بلکہ اس گھر کے جو پڑوسی ہیں، پڑوسی کی جو قیمت ہے، پڑوسی جو اخلاق والے ہیں، پڑوسی کا جو حسن سلوک ہے، وہ ایسا ہے کہ وہ بلا قیمت ہے، وہ بلا قیمت ہے، اس کی آپ جتنی قیمت لگانے اتنی کم ہے، اتنا بہترین پڑوسی میں دے رہا ہوں اس کو جو میرا اپنا گھر خریدے، جو میرا اپنا گھر خریدے، اتنا بہترین پڑوسی اس کو نصیب ہو، یہ بہت بڑی نعمت ہے، اس کی کوئی قیمت ہی نہیں لگائی جا سکتی۔ تو معزز حاضرین، نیک پڑوسی کا مل جانا، یاد رکھیں، یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ اور آپ کسی کے نیک پڑوسی بن جائیں، آپ کسی کے نیک پڑوسی بن جائیں، یہ آپ کی خوش نصیبی ہوگی، اس کی خوش نصیبی ہوگی۔ تو معزز حاضرین، پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک
پڑوسیوں کے ساتھ بہتر معاملہ، آگے بڑھ کر کے ان کو سلام کرنا، آگے بڑھ کر کے ان سے ملاقاتیں کرنا اور ان سے اپنے تعلقات رکھنا، یاد رکھیں یہ بڑی خوبیوں والی باتیں ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر تمہارے گھر پہ کوئی اچھا سا کھانا بن رہا ہو تو تھوڑا سا اس میں کچھ اضافہ کر لیں، پڑوسی کو کچھ دے کے بھیج دیں۔ اور اللہ کے نبی نے یہاں تک کہا کہ اگر کوئی پڑوسن کسی پڑوسن کو کوئی معمولی ہدیہ بھی دینا چاہتی ہے تو وہ نہ ہچکچائے، نہ شرمائے، نہ جھجکے، معمولی چیز بھی کیوں نہ ہو اٹھا کر کے دے دے۔ ہدیہ دینے میں کبھی انسان کو پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، خصوصاً پڑوسیوں کے اپنے حقوق ہوتے ہیں۔ گھر پہ کوئی مناسبت ہے، پڑوسیوں کو نہ بھولیں، گھر پہ کوئی دعوت ہے، پڑوسیوں کو نہ بھولیں، کوئی خوشی ہوئی ہو خوشی میں ان کو شامل کریں، ہر اعتبار سے پڑوسیوں کے ساتھ اچھے معاملے کریں، ان کو اپنی خوشیوں میں اپنے ساتھ رکھیں۔ یہ تعلیم ہمیں اسلام دیتا ہے، یہ تعلیم ہمیں اسلام دیتا ہے۔ اور جیسا میں نے کہا کہ صرف اسی حد تک نہیں ہے کہ خوشیوں اور دعوتوں میں ساتھ رکھیں، بلکہ جیسا میں نے کہا کہ دینی حقوق ان کے بنتے ہیں، دینی حقوق ان کے بنتے ہیں، اور ان کے ساتھ کسی بھی قسم کی بدسلوکی، عام لوگوں کے مقابلے میں ان کے ساتھ بدسلوکی بہت زیادہ گناہ کا باعث ہو سکتی ہے۔ دوسروں کا مال چوری کرنے کے مقابلے بندہ پڑوسیوں کا مال چوری کرے، بد نصیب ہے وہ شخص جو اپنے پڑوسی کو اپنے سکون میں نہ رکھے۔ ایمان والا نہیں ہو سکتا، ایمان والا نہیں ہو سکتا جو آدمی اپنے پڑوسیوں کے گھر میں چوری کرے، وہ ایمان والا نہیں ہو سکتا جو اپنے پڑوسیوں کو دھوکہ دے، جو اپنے پڑوسیوں کے ساتھ جھوٹ بولے۔ اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ قسم اللہ کے مومن نہیں ہوگا۔ کون؟ آپ نے فرمایا کہ جس کے پڑوسی اس کی تکلیف سے محفوظ نہ ہو۔ جھوٹ بولنا تکلیف دینا ہے، چوری کرنا تکلیف دینا ہے، دھوکہ دینا تکلیف دینا ہے، یا کوئی بھی قسم کی مخالفت ہو، یہ تمام تکلیف دینوں میں شامل ہوتی ہے۔ ان کے ساتھ بدگمانی کرنا، ان کے ساتھ بدزبانی کرنا، یا ان کی غیبتیں کرنا، ان کے عیب جا کر کے لوگوں کے سامنے بیان کرنا، یہ تمام چیزیں بوائق میں سے ہیں۔ اور اللہ کے نبی نے کہا کہ جو پڑوسی اپنے پڑوسی کے ساتھ اس قسم کے معاملے کریں وہ کبھی مؤمن نہیں ہو سکتے۔ تو کسی بھی قسم کی بدسلوکی، یاد رکھے، کسی بھی قسم کی بدسلوکی انسان کے ایمان کو ختم کرتی ہے اگر وہ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ بدسلوکی کرے۔ تو معزز حاضرین، اسلام ہمیں اپنے اپنوں کے ساتھ بہتر رہنے کی جہاں تعلیم دیتا ہے، وہیں پر اسلام ہمیں پڑوسیوں کے ساتھ بہتر سے بہتر، بہتر سے بہتر رہنے کی تعلیم دیتا ہے۔ اور پڑوسیوں کے تعلق سے علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ پڑوسی کہتے کس کو ہیں کہ آپ کے اپنے گھر سے لیتے ہوئے چلے جائیں 40 گھر تک اس طرف، 40 گھر تک اس طرف، آپ کے اپنے پڑوسی ہیں، ہر کوئی اپنی طاقت بھر، اپنی طاقت بھر ان سے حسن سلوک کرتا رہے۔ اور حسن سلوک میں یہ بھی داخل ہے کہ آپ آگے بڑھ کے ان کو سلام کریں، حسن سلوک میں یہ داخل ہے کہ آپ مسکرا کر کے ان سے بات کریں، حسن سلوک میں داخل ہے کہ آپ ان کی خیر خواہی کریں۔ یہ اسلام ہم سے چاہتا ہے، یہ اسلام ہم سے طلب کرتا ہے۔ اور جس آدمی کو جس سے جتنی قربت ہو وہ اتنا زیادہ حق رکھتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کے کئی پڑوسی ہیں، سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ جس کے دروازے سے آپ کا دروازہ جتنا قریب ہوگا وہ پڑوسی اتنا زیادہ حق رکھتا ہے۔ جس کے دروازے سے آپ کے گھر کا دروازہ جتنا قریب ہوگا وہ پڑوسی اتنا زیادہ حق رکھتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسلام نے بڑی تفصیلات، بڑی ترتیبات بیان کر دی ہیں۔ معزز حاضرین، کوشش اس بات کی کریں کہ ہم ایمان والے رہیں، اور ایمان میں رہنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم سے کسی بھی قسم کی کوئی بھی تکلیف کسی پڑوسی کو نہ پہنچے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آداب اسلامیہ کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، پڑوسیوں کے حقوق کو سمجھنے اور ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے پڑوسیوں کو ہمارے ہر قسم کے شر، ہر قسم کی تکلیف سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے پڑوسی نصیب کرے، اس دنیا میں بھی، آخرت اور جنت میں بھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے ایمان والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوء خاتمہ سے رب ذوالجلال ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.